بسم اللہ الرحمن الرحیم اسلام علیکم ناظریم فداد الحر آپ اپنا میرا ہم سب کا مشترکہ یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں اہم ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں پاکستان میں کچھ ناخوش کار واقعات ہوئے ہیں سیاست اپنی پیک کے اوپر ہے اور بہت سارے ناظرین جو ہیں وہ سیاست پہ بات سننا چاہتے ہیں سیاست سے ہٹ کر بھی پاکستان میں کچھ ہو رہا ہے اور ایک تو جو دشمن عناصر ہیں وہ پاکستان اور چین کی دوستی کے بھی در پہ ہیں اور دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کے معاملات مزید خراب ہوئے ہیں جو پاکستان کی اندرونی سیاست ہے یا جو اندرونی صورتحال ہے اس حوالے سے افغان طالبان نے یا افغان وزارت خارجہ کے ترجمان نے جو بات کی ہے اس پر پاکستان کا بڑا شدید رد عمل سامنے آیا ہے اس معاملے پہ بھی بات کرنی ہے اور ٹی ٹی پی تحریک طالبان پاکستان نے جو سیس فائر کا اعلان کیا ہے یہ کوئی لگ بگ پانچ روزہ سیس فائر ہے فائر بندی ہے اس کا مقصد کیا ہے یہ بھی آج آپ کو اس ولاگ میں بتانا ہے سب سے پہلے اسی معاملے پہ بات کر لیتے ہیں ایک تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وفاقی وزارت داخلہ نے ٹی ٹی پی کو اور پی ٹی ایم کو پشتو تحفظ مومن کو اور اس تنظیم کو ٹی ٹی پی کے ساتھ ایک صف میں لاکڑا کیا ہے پچھلی ویڈیو میں بھی میں نے اس پہ تفصیلی بات کی تھی ایک ٹی پی نے بیان جاری کیا ہے کہ پشتون قومی جرگہ کے احترام میں جو ضلع خیبر میں پانچ روزہ تین روزہ جو ایک پشتون قومی عدالت سجائی جائے گی یا جو پشتون قومی جرگہ منعقد کیا جائے گا اس کے احترام میں پانچ دن کے لیے آ, سیز فائر ہوگا پانچ دن کے لیے آ, اس جگہ پہ کوئی کارروائی نہیں ہوگی ٹی پی کے سربراہ کی جانب سے جو میڈیا کو آ, ایک بیان جاری کیا گیا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ٹی ٹی پی گیارہ اکتوبر کو ہونے والی جو پی ٹی ایم کی سرگرمی ہے اس کی وہ مکمل حمایت کرتی ہے اور گروپ اس جرگہ یا اجتماع کے احترام میں نو سے لے کر تیرہ تاریخ تک یعنی یہ نو دیس گیارہ بارہ تیرہ یہ پانچ دن کا جو سیز فائر ہے اس حوالے سے ہوگا اور خیبر جو قبائلی ڈسٹرک ہے جو متصل ہے بالکل پشاور کے ساتھ یہاں پر سیکیورٹی فورسز کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جائے گی اس اجتماع میں بھی کوئی ایسی کارروائی نہیں کی جائے گی ٹی ٹی پی کی طرف سے اور کوئی حملہ نہیں کیا جائے گا جو پابندی لگی ہے پی ٹی ایم کے اوپر اور اس کو کا جو ہے اس فہرست میں شامل کیا گیا ہے جس فہرست میں باقی تنظیمیں ہیں مجید بریگیڈ ہے حافظ بہادر گروپ ہے ٹی ٹی پی ہے باقی بہت ساری تنظیمیں ہیں تو ایک تو اس حوالے سے بڑا شدید رد عمل پشتون نوجوانوں کی طرف سے سامنے آ رہا ہے دوسرا اس کو بڑا معنی خیز سمجھا جا رہا ہے کہ ٹی, ٹی پی نے کیسے آ, پی ٹی ایم آ, کے لیے پانچ روزہ سیز فائر کا اعلان کیا ہے اگر آپ پی ٹی ایم کے جو سربراہ ہیں منظور پشتین یا اس کے جو دیگر رہنما ہیں ان کے بیانات دیکھیں ان کی تقریریں اٹھا کے آپ سن لیں آ, انٹرنیٹ پر موجود ہیں تو انہوں نے ہمیشہ ایک تو جو سیکیورٹی فورسز کی پالیسیز ہیں پاکستانی فوج کی جو پالیسیز ہیں ان کے حوالے سے بھی بات کی ہے اور دوسرا انہوں نے ٹی ٹی پی کی مخالفت کی ہے یعنی بندوق کے ذریعے ان کے جو مسلح جد و جہد ہے یا جو آپ کہہ لیں دہشت گردی ہے اس کے خلاف پی ٹی ایم نے مؤثر آواز اٹھائی ہے قبائلی علاقوں میں اور انہوں نے کہا ہے پی ٹی ایم نے کہ ٹی پی کی یہ جو کارروائیاں ہیں یہ ظاہر ہے کہ عوام کے خلاف ہیں فورسز کے خلاف ہیں اب وہی ٹی ٹی پی جو ہے اس نے یہ اعلان کیا ہے اس کے جو سربراہ ہیں مفتی نور بلی محسود ٹی پی کے جو سربراہ ہیں یہ بھی محسود ہیں اور محسود قبائل سے تعلق ہے منظور پشتین نے باقاعدہ محسود تحفظ مومنٹ قائم کی تھی دوہزار چودہ میں دوہزار اٹھارہ میں اس کو پشتون تحفظ موومنٹ کا نام دیا گیا اور جس جگہ پہ یہ اجتماع ہونے جا رہا ہے گیارہ اکتوبر کو اس جگہ پہ آ, جب سے یہ پابندی لگی ہے ہم سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ روزانہ کی بنیاد پر اکٹے ہو رہے ہیں ए, یہ سرگرمی تو ویسے تین دن کے لیے تھی گیارہ بارہ اور تیرہ اکتوبر کو لیکن آ, اب یہ لگ رہا ہے کہ آ, اس مقررہ دن سے پہلے ہی یہاں پہ اجتماع کا سلسلہ جو ہے یہ شروع ہو چکا ہے مختلف قبائلی علاقوں سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں بلوچستان سے تعلق رکھنے والے لوگ خیبر پختنوا کے مختلف اضلاع سے تعلق رکھنے والے لوگ یہ اس مقام پر روزانہ اکٹے ہوتے ہیں رات گئے تک یہ اکٹے ہوتے ہیں ادھر ہی سوتے ہیں کہ جہاں پر یہ پشتون قومی عدالت جو ہے یہ سجائی جانی ہے آہ یہ آہ وہ معاملات ہیں کہ جو ظاہر ہے کہ ایک تو بہت بڑا چیلنج ہے پاکستان کی سیکورٹی ایجنسیز کے لیے اگر آپ کار رویہ دیکھیں جس طریقے سے حملہ ہوا کراچی میں اس میں دو چینی انجنئرز کو مارا گیا اور اس حوالے سے ایک بار پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اتار چڑھاؤ کا شکار ہیں پاکستان اور چین کے معاملات چھبیس مارچ کو جو بشام زلہ ضلع شانگلہ میں حملہ ہوا تھا اس میں پانچ چینی انجنئرز مارے گئے تھے ایک خاتون بھی اس میں شامل تھی ایک پاکستانی ڈرائیور جو تھا وہ بھی اس حملے میں شہید ہوا تھا اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا تھا کہ جو چینی انجنئرز ہیں خصوصاً جتنے بھی غیر ملکی ہیں اور اس میں خصوصاً جو چینی شہری ہیں ان کی سیکیورٹی کے لیے ان کی سلامتی کے لیے نئے سرے سے ایس او پیس کا تعین کیا گیا تھا اور یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ ان کو غیر معمولی سیکیورٹی فراہم کی جائے گی اب اس حوالے سے ایک تو چینی حکام نے اس امر کی ضرورت پر زور دیا ہے کہ سیکیورٹی جو ہے یہ سخت کی جائے اس سے پہلے جو اتار چڑھاؤ تعلقات میں آیا تھا اس میں پھر چینی حکام نے اعتماد کا اظہار کیا تھا پاکستانی تحقیقات کے اوپر اور اس وہ جو تحقیقات سامنے آئی تھیں اس میں یہ بتایا گیا تھا یہ دعویٰ کیا گیا تھا جب شانگلہ میں حملہ ہوا تھا کہ جو خودکش حملہ آور تھا وہ افغانستان سے آیا تھا اور خود حملہ آور کی جو گاڑی تھی وہ بھی افغانستان میں تیار کی گئی تھی اور اس کے بعد ملاقاتیں ہوئیں اور بڑا گرمہ گرم, گرم ملاقاتیں ہوئیں چینی اور پاکستانی حکام کے مابین اور اس میں پھر ظاہر ہے کہ ایک پریشان کن صورتحال تھی پاکستان کے لیے ایک سی ایک بڑا منصوبہ چین کے اشتراک سے یہاں پہ جاری ہے بہت سارے دوسرے جو پروجیکٹس ہیں وہ جاری ہیں اس میں چینی ماہرین جو ہیں وہ کام کرتے ہیں دفتر خارجہ نے کراچی میں چینی شہریوں پر حملے کی مذمت کی ہے اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے چین کے ساتھ مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا ہے دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز زہرہ بلوچ نے اس حوالے سے نیوز بریفنگ میں کہا کہ چینی شہریوں پر حملے کی شدید مذمت کرتے ہیں واقعہ پر چینی حکام سے مسلسل رابطے میں ہیں حملے میں دو چینی انجینئرس کی جانیں گئیں اور ایک زخمی ہوا انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کی کارروائی پاکستان اور چین کی پائیدار دوستی پر حملہ ہے سیکیورٹی فورسز دہشت گردوں سہولت کاروں کو پکڑنے میں کوئی قصر نہیں چھوڑیں گی حملے میں ملوث افراد کو ضرور سزا ملے گی ترجمان نے کہا کہ سیکیورٹی فورسز دہشت گردوں اور سہولت کاروں کو پکڑنے میں کوئی قصر نہیں چھوڑیں گے چوڑیں گی مجید بریگیڈ سمیت اس بزلانہ حملے کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کے لیے پرعزم ہیں یہ جناب ترجمان کا رد عمل سامنے آیا ہے اور اس حوالے سے جو چینی سفارت خانہ ہے اس نے بھی ظاہر ہے کہ رد عمل اپنا دیا ہے یہ کوئی آپ کو پتہ ہے پہلا حملہ نہیں ہے اس سے جو پہلے اس سے ہوا تھا ریسنٹ چھبیس مارچ کو یہ بہت جو ہے وہ تشویشناک حملہ تھا اور اس سے پہلے جولائی دوزار اکیس میں بھی حملہ کیا گیا تھا داسو ڈیم کے منصوبے پر کام کرنے والے نو چینی انجینئرس سمیت تیرہ افراد کو مارا گیا تھا اور اسی طرح دوہزار اٹھارہ میں چینی کونسل خانے پر حملہ کیا گیا تھا جس میں سات پاکستانی شہری مارے گئے تھے اور اسی طرح سن دوہزار بائیس میں کراچی یونیورسٹی کے احاطے میں چینی زبان کے ایک مرکز کے قریب خودکش حملے میں تین چینی اساتذہ سمیت کم از کم چار افراد مارے گئے تھے بی ایل اے نے اس قسم کے واقعات کی uh, ذمہ داری قبول کی تھی اور اب بھی جو uh, اس uh, حملے کا تازہ حملے کا جو ایک بندہ ہے uh, شاہ فہد بلوچ uh, اس کا نام بتایا جا رہا ہے اور uh, یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ uh, اس میں ملوثہ خود کش حملہ اس نے کیا ہے اب پاکستان اور uh, چین نے uh, مل کر یہ ساری صورتحال جو ہے یہ دیکھنی ہے آ, وہ تنظیمیں کہ جس کے حوالے سے پاکستان یہ سمجھتا ہے پاکستان کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ افغانستان میں موجود ہیں ان تنظیموں کی قیادت افغانستان میں موجود ہے تو ایک بار پھر یہ لگ رہا ہے کہ پریشر جو ہے یہ پاکستان کی جانب سے بڑھے گا اور اگر پاکستان کا جو موقف ہے اس کا ساتھ اگر چینی حکومت کی طرف سے بھی چینی قیادت کی طرف سے بھی آ, اس بیان کو اس دعوے کو سپورٹ کیا جائے گا تو ظاہر ہے یہ دو طرفہ ایک دباؤ ہوگا افغان طالبان کی حکومت کے اوپر افغان طالبان نے آ, اس طرح کے تمام الزامات پہلے بھی رد کیے ہیں جب اس کی سرزمین کے حوالے سے یہ بات کی جاتی ہے لیکن بنیادی نقطہ جو پاکستان اور افغانستان کے معاملات کا ہے وہ وہاں پر ان تنظیموں کی موجودگی ہے خصوصاً ٹی ٹی پی کے حوالے سے جو پاکستان کا دعویٰ ہے اور اسی حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ آ, جو تعلقات میں اتار چڑھاؤ ہے وہ بہت زیادہ ہے اور آ, یہ تعلقات جو ہے یہ آ, یہ چیز سدھر نہیں رہے ایک تو جو افغان وزارت خارجہ کے ترجمان نے بیان دیا ہے اس نے مزید یہ جو پاکستان اور افغانستان کے معاملات ہیں ان کو خراب کیا ہے دفتر خارجہ نے ردعمل دیا ہے کہ لیکچر دینے کے بجائے مقامی مسائل پر توجہ دیں اور پاکستان کے اندرونی معاملات جو ہیں اس میں مداخلت نہ کریں یہ بیان دیا تھا عبد بلخی نے اور یہ وزارت خارجہ افغانستان کے ترجمان ہیں انہوں نے یہ کہا تھا کہ افغانستان پاکستان کی صورتحال پر گہری نگاہ رکھے ہوئے یعنی افغانستان نے پاکستان کی صورتحال پر گہری نظر رکھی ہوئی ہے عبد بلخی کا یہ کہنا ہے ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ عوام کے جائز مطالبات کو پورا کرنے کا بہترین طریقہ مذاکرات ہے حالیہ واقعات نے ثابت کیا ہے کہ مذاکرات سے انکار مسئلے کو مزید پیچیدہ بنا دیتا ہے عبد بلخی نے کہا تھا کہ پاکستانی حکومت اور اس کے باعثر, باعثر ادارے بڑھتے ہوئے عدم استحکام کے تناظر میں معقول اور حقیقت پسندانہ رویہ اختیار کریں یہ آ, جو آ, آ, نصیحت آئی ہے یہ افغانستان سے آئی ہے اور آ, یہ تحریک انصاف کے احتجاج کے تناظر میں یہ بیان, بیان دیا گیا تھا اس پہ رد عمل دیا ہے پاکستان کے وزارت خارجہ کی ترجمان نے اور نے کہا کہ افغان وزارت خارجہ کا بیان غیر سنجیدہ ہے آ, وہ ایک جمہوری ملک کو لیکچر دینے کے بجائے اپنے مسائل پر توجہ دے ممتاز زہرہ بلوچ یہ ترجمان ہے پاکستانی دفتر خارجہ کی انہوں نے افغان وزارت خارجہ کے ترجمان کا بیان مسترد کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ یہ جو بیان ہے یہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں ناقابل قبول بیان ہے یہ قابل مذمت بیان ہے اور یہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کے مترادف ہے ترجمان کا کہنا تھا کہ افغانستان کی عبوری حکومت کو ایک جمہوری ملک کو لیکچر دینے کے بجائے اپنے مسائل پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے ان نے کہا کہ افغانستان کو دہشت گرد گروپوں کو جگہ دینے سے انکار کر کے بین الاقوامی برادری سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرنا چاہیے ترجمان نے افغانستان میں دہشت گرد گروپس پڑوسی ممالک کے امن اور سلامتی کے لیے خطرہ ہیں یہ ترجمان نے کہا لہٰذا افغانستان کو ایک بار پھر عالمی دہشت گردی کا مرکز بننے سے روکنا چاہیے انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان خطے میں امن مذاکرات اور تعاون کے لیے پرعزم ہے اور افغانستان سمیت تمام ریاستوں سے یہ توقع پاکستان رکھتا ہے کہ وہ ذمہ دارانہ بین الاقوامی طرز عمل بین الریاستی تعلقات کے بنیادی اصولوں کی پاسداری کریں گے یہ جو بیانات کا تبادلہ ہے اس سے دونوں اسلام آباد اور کابل کا جو تناؤ ہے وہ بڑھ گیا ہے اور ظاہر ہے کہ خطے میں مزید جو ایک صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں اگر ایک طرف آپ دیکھیں تو پاکستان میں آل پارٹیز کانفرنس ہوئی ہے آ, کل جماعتی کانفرنس ہوئی ہے غزہ کی صورتحال کے حوالے سے آ, لیکن اس آ, کانفرنس سے آ, تحریک انصاف نے بائیکارٹ کیا آ, اس اے پی سی کا باقاعدہ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے فلسطینی عوام کے ساتھ کرے ہیں غزہ میں جنگ بندی کرائی جائے آ, بڑے ٹک ٹاک خطاب آ, سامنے آئے ہیں آ, نواز شریف نے بھی اس میں خطاب کیا ہے اور آ, صدر مملکت آصف زرداری وزیر اعظم شہباز شریف جی یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سابق نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکر سمیت اے این پی کے جو سربراہ ہیں ایم الولی خان جماعت اسلامی کے سربراہ حافظ نعیم یوسف رضا گیلانی اسحاق ڈار بلاول بٹو زرداری اور دیگر جماعتوں کے قائدین جو ہیں یہ اس میں شریک ہوئے اور اس میں باقاعدہ صدر مملکت نے کہا کہ اسرائیل فلسطینیوں کی نسل کشی میں مصروف ہے اس کو روکا جائے اسی طرح جو نواز شریف کا خطاب ہے وہ یہ ہے کہ اسلامی ممالک کے پاس ایک بہت بڑی قوت ہے وہ اس کا استعمال آج نہیں تو کب کریں گے یہ وہ سوال ہے کہ جب سے اسرائیل نے مظالم کا سلسلہ شروع کیا ہے فلسطین میں تو یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے اور ظاہر ہے کہ ایسے ہی مواقع پر مختلف جو لیڈرز ہیں وہ ایسی ہی بات سامنے رکھتے ہیں تب یہ پریشر ڈیولپ ہوتا ہے لیکن اسرائیل پر کسی قسم کا پریشر جو ہے وہ اثر نہیں کر رہا اقوام متحدہ جیسا ادارہ جو ہے وہ اس کے سامنے بالکل بے بس دکھائی دے رہا ہے مولانا فضل امان نے اس موقع پر کہا قائد اعظم نے اسرائیل کو ناجائز بچہ قرار دیا تھا اور تحریک انصاف نے البتہ اس اے پی سی سے بائیک آٹ کیا اس میں شرکت نہ کرنے کا فیصلہ کیا باقاعدہ بیرسٹر گوہر علی نے حکومت کی جانب سے اس کانفرنس میں آ, شرکت کا دعوت نامہ ملنے کی تصدیق بھی کی تھی آ, یہ بتایا تھا کہ ان کو دعوت ملی تھی اور ذرائع نے بتایا کہ پی ٹی آئی نے فلسطینیوں سے ایک زارۂ یکجیتی کے لیے بلائی گئی اس ایپی سی میں شرکت نہ کرنے کا فیصلہ کیا اور اس کی ایک جو ہے خاص وجہ تو نہیں بتائی گئی لیکن وہ جو ایک سلسلہ چل رہا ہے حکومت اور تحریک انصاف کے بیچ میں شاید یہ اس کی وجہ ہے لیکن یہ جو اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے امت مسلمہ کا کوئی معاملہ ہوتا ہے کوئی بھی قومی معاملہ ہوتا ہے تو اس میں سیاست کو جو ہے کم از کم ایسے معاملات سے دور رکھنا چاہیے اور کل جماعتی کانفرنس جو ہے وہ ایک اچھی ایکٹیویٹی تھی ٹھیک ہے کہ اسرائیل کا اس سے کچھ نہیں بگڑے گا لیکن کم از کم پاکستان سے ایک مؤثر آواز جو ہے یہ پہنچی ہے پوری دنیا میں امت مسلمہ میں سی ڈی نے خیبر پختونخوا ہاؤس سیل کر دیا ہے کے uh, پی ہاؤس اسلام آباد میں ہے اور اس کے حوالے سے uh, خیبر پختونخوا اسمبلی میں بھی بڑا گرما گرم تقریر ہو رہی ہیں ایک تحقیقاتی کمیٹی بھی بنانے کا اعلان کیا گیا ہے صوبائی uh, اسمبلی کی جانب سے اسپیکر کی جانب سے اور uh, یہ کہا گیا ہے کہ جی کے پی ہاؤس کو بلڈنگ رولز کی خلاف ورزی پر سیل uh, کیا گیا ہے اور یہ وہی کے پی ہاؤس ہے جس میں علی امین خان گنڈا پور نے کہا کہ میں کے پی ہاؤس کے اندر ہی تھا لیکن چونکہ شاید غالباً انہوں نے سلیمانی ٹوپی پہنی ہوئی تھی تو یہ کسی کو نظر نہیں آئے اس حوالے سے جو صورتحال اس وقت خیبر پختونخوا میں ہے تحریک انصاف کے اندر سے یہ سوالات اٹھ رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور نے یہ جو کیا ہے کیا یہ کوئی ڈبل گیم ہے اب اندر سے کچھ تجاویز بھی سامنے آ رہے ہیں مختلف آپشنس سامنے آ رہے ہیں اور ان ہاؤس تبدیلی کی بات بھی کی جانے لگی ہے شکیل خان جو برطرف کیے گئے تھے صوبائی کابینہ سے ان کا مشتاق غنی کا اور کچھ اور نام ہیں یہ نام لیے جا رہے ہیں اور یہ باقاعدہ آج اپوزیشن کی طرف سے تحریک انصاف کی جانب یہ تجویز دی گئی تحریک انصاف کے ایم پی ایس کو کہ آپ اپنی قیادت بدلیں آپ قائد ایوان بدلیں آپ جو ہے آ, اندر سے ان ہاؤس تبدیلی لائیں اور وزیر کو بدلیں تاکہ صورتحال کو آ, ان کے مطابق بہتر بنایا جا سکے اسی طرح کچھ ذرائع یہ کہتے ہیں کہ آ, ایک بہت بہت جلد ایک تحریک شروع ہونے والی ہے اور اس تحریک کا مرکز ہوگا گورنر ہاؤس پشاور اور اس تحریک کا مرکزی جو ایک نقطہ ہوگا وہ وزیر اعلیٰ ہٹاؤ صوبہ بچاؤ ہوگا اور اس کے لیے تیاریوں کا آغاز ہو چکا ہے اور بہت جلد یہ سننے کو ملے گا آپ کو کہ باقاعدہ گورنر ہاؤس پشاور سے اس قسم کی تحریک کا آغاز ہوا ہے اور اس کے لیے یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ تحریک انصاف کے جو ایم پی ایز ہیں ان میں سے بھی بعض کے ساتھ رابطہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جو بھی اس حوالے سے ڈیولپمنٹس ہوں گی میری کوشش ہوگی کہ میں وہ آپ کے سامنے رکھ سکوں میرا چینل اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو یہ کر لیجیے اور اپنی رائے سے ضرور نواز بہت شکریہ